Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa man wala. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wastakthiru fihi min arba'i khisalin khaslatayn turduna bihima rabbakum wa khaslatayn la ghina'a bikum anhuma. Fa amma al-khaslatani allatani turduna bihima rabbakum فشهادة أن لا إله إلا الله واستغفرونه وأما الخصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار وقال عليه الصلاة والسلام من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم عزيز السامعين میں آپ تمام حضرات کا اپنے اس پروگرام کے اندر استقبال کرتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اس مہینہ کی حاضری جو ہے قبول فرماوے اور جو کچھ ہم نے روزہ رکھا ہے تلاوت تسبیحات کیے ہیں اعمال کیے ہیں ان تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بارگاہ الہی کے اندر قبول فرماوے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو جو دن باقی ہے اس کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرماوے یہ پہلا عشرہ چل رہا ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان مبارک کے 30 دن کے اندر جو ہے تین حصے ہیں تین عشرہ ہے پہلا عشرہ جو ہے رحمت کا عشرہ ہے اور محترم عزیز سامعین میں نے آپ حضرات کے سامنے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو حدیث مبارکہ پڑھی ہے جس کو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے نقل فرمایا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے فضائل کے اندر اور رمضان المبارک کے اندر کون کون سے عمل ہمیں اور آپ کو کرنا ہے اس کا تذکرہ حدیث پاک کے اندر ہے تو ایک ٹکڑا میں نے آپ حضرات کے سامنے جو ہے پڑھا ہے جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَاسْتَكْثِرُوا فِيهِ یعنی رمضان المبارک کے اندر ان اعمال کے کثرت کیا کرو جہاں تلاوت ہے تسبیحات ہے ان کے ساتھ ساتھ یہ اعمال زیادہ سے زیادہ کرو تو فرمایا من اربع خصال چار چیزوں کو رمضان المبارک کے مہینہ میں زیادہ سے زیادہ کرنا ہے ایک تو فرمایا تردون خصلتین تردون بہما ربکم کہ دو چیزیں ایسی ہیں جس سے تم اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرو گے وہ خصلتین لا غنا بکم اور دو چیزیں ایسے ہیں کہ دو چیزیں ایسے ہیں جن سے تمہیں چھٹکارا نہیں کہ تمہیں لازمی کرنا ہی پڑے گا پھر آگے فرمایا وَأَمَّا الْخَصْلَتَيْنِ کہ دو چیزیں جو ہیں وَأَمَّا الْخَصْلَتَانِ اللَّتَانِ دو چیزیں جو ہے جس سے تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرو گے تُرْضُونَ بِهِمَا رَبَّكُمْ کہ دو چیزیں ایسی ہیں دو صفات ایسی ہیں جس سے تم اپنے رب کو راضی کر لو گے اور جن چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوگا ان دو میں سے پہلا یہ ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ کہ کلمہ شہادت کی زیادہ سے زیادہ ورد کرنا کلمہ طیبہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ شہادت ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ اس کے جو ہے شہادت کی جو ہے زیادہ سے زیادہ ورد کرنا کہ اس کے اندر گواہی دینا کہ میں گواہی دیتا ہوں وٹنس کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کہ میں وٹنس کرتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک تعالیٰ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں تو پہلا فرمایا اس رمضان المبارک کے اندر پہلا چیز جو ہے کلمہ شہادت کی زیادہ سے زیادہ ورد کرنا اس کو تسبیحات زیادہ سے زیادہ کرنا زیادہ سے زیادہ پڑھنا اور دوسرا فرمایا وَتَسْتَغْفِرُونَهُ استغفار کا اہتمام کرنا زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر مختلف مقامات کے اندر انبیاء علیہ السلام کے ذریعے سے قوم کو یہ تلقین کیا ہے قوم کو یہ میسج بتلایا ہے کہ جب بھی تمہارے اندر کوئی بھی مصیبتیں آئے چاہے وہ آسمانی حالات آوے وہ زمینی مصیبت ہو یا تمہارے بزنس کے اندر کوئی ڈیفیکلٹیز وغیرہ ہو یا تمہارے فیملی کوئی پرابلم وغیرہ جو بھی کوئی مصیبت تمہارے زندگی کے اندر آئے تم استغفار کو لازمی پکڑ لو اسی وجہ سے سورۃ الحوت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور قرآن پاک کے دوسرے مقامات میں کئی جگہ فرمایا ہے کہ انبیاء علیہ السلام نے اپنے قوم سے فرمایا وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ
ثم توبوا إليه واستغفروه ثم توبوا إليه واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. یہ مختلف مقامات کے اندر اللہ تمہیں فرمایا, نبی جی سے ان قوم سے کہنا کہ استغفار کرو, اللہ سے جو ہے معافی مانگو, اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے رو گڑ گڑاؤ, اس سے کیا ہوگا, توبہ کرو, اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے کام کو بنا دے گا, اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے مسائل کو حل کر دے گا. کہیں فرمایا ہے ان رب قریب مجیب, کہ اللہ نے فرمایا ہے, نبی نے قوم سے فرمایا استغفار کرو, اللہ تبارک تعالیٰ کے بارگاہی میں توبہ کرو اور اللہ سے جو ہے معافی مانگو. کیوں کہ ان ربی, کہ بے شک میرا رب جو ہے قریب بہت نزدیک ہے, مجیب تمہارے دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. اور رمضان کے مہینہ کے بعد فرمایا فتحت ابواب السماء, کہ آسمان کے دروازہ کھول دیا جاتا ہے, جنت کے دروازے کھول, انسان جو بھی اعمال کرتا ہے یہ ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہی کے اندر پہنچا دیا جاتا ہے. فرمایا کہ استغفار کرو, ان ربی قریب مجیب, کہ بے شک میرا رب جو ہے قریب ہے, اللہ قریب ہے, مجیب دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. ان ربی رحیم, کہ بے شک میرا رب جو ہے رحیم ہے, مہربان ہے, ودود محبت کرنے والا ہے. وہ کیسا محبت کرتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرا اللہ یہ کہتا ہے کہ نبی جی میرے بندوں سے یہ کہنا, لو بلغ ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی. اے ابن آدم, تم اتنا گناہ کرو کہ زمین سے لے کر چلو آسمان کے چھت تک پہنچا دو, کرنے کے بعد ایک مرتبہ مجھ سے کہو کہ یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی. اللہ فرماتے ہیں غفرت لک ولا ابالی, میں تمہارا سارا گناہ معاف کر دوں گا, مجھے پرواہ بھی نہیں. تو استغفار کے مختلف کلمے ہیں, جو جس کو آسان لگتا ہے, جس کو جو یاد ہے وہ کلمہ پڑھ لے. ایک تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, دوبارہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, دوسرا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, تیسرا ہے اگر کسی کو یہ نہیں آتا ہے صرف استغفار کرتے رہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, اللہ کا وعدہ ہے تم مجھ سے معافی مانگو میں سارا معاف کر دوں گا. اور میرے محترم سامعین, اللہ مجھے معاف کرنے میں آپ لوگوں کو نہیں دیکھے گا, اللہ آپ کو معاف کرنے میں مجھے نہیں دیکھے گا. ہر ایک کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ براہ راست ہے, اللہ کے ساتھ براہ راست ہے. حدیث پاک میں ہے ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل, کہ اللہ رات بھر اپنی رحمت کا ہاتھ بڑھائے رکھتے ہیں کہ دن بھر گناہ کرنے والا اب رات آئے گی ہم سے معافی مانگ لو, یا دن بھر رحمت کا ہاتھ بڑھائے رکھتے ہیں, رات گناہ کرنے والا دن میں اللہ سے معافی مانگ لے. تو ایک تو فرمایا دو چیزیں سے اللہ راضی ہوگا, ایک کلمہ شہادت ہے اس کے زیادہ سے زیادہ پڑھے, دوسرا استغفار کرے, اور تیسرا فرمایا دو چیزیں ایسے ہیں کہ جس کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں ہے, وہ خصلتان لا غنا بکم انہما فتسألون اللہ الجنہ, کے پہلا جو ہے چیز اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس مہینے کے اندر جنت مانگے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس مہینے کے اندر جہنم سے پناہ مانگے. تو فرمایا جو ہے اللہ سے جنت مانگے, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, اور جہنم سے پناہ, جس بھی عربی میں آتا عربی میں مانگے, اردو میں آتا ہے, جو بھی زبان کے اندر آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کے سوال کرے. یا اللہ, اللہ پورے دنیا کو جنت میں داخل کر دے گا, پھر بھی اللہ کے جنت بہت بڑا ہے میرے محترم عزیزوں, وہ کبھی بھرے گا نہیں. تو اللہ سے جنت کے سوال کریں اور جہنم سے پناہ مانگے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو جو ہے اس مہینے کی قدر کی توفیق نصیب فرماوے, اور استغفار کے اہتمام کرنے کی توفیق نصیب فرماوے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے روزے کو قبول فرماوے. گھر کے مستورات بھی ہے, جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ سحری کے اندر افطاری کے اندر جو ہے ایک دوسرے کے ہاتھ بٹاوے مل بانٹ کر کام کریں گے, مستورات ہے, انہیں بھی نماز پڑھنا ہوتا ہے, ذکر کرنا ہوتا ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہوتی ہے, تو سارے کام مل کر کریں گے تو انشاءاللہ کام آسان ہو جائے گا. اللہ ہر ایک کو جزائے خیر نصیب فرماوے. دعا کا وقت ہو رہا ہے, انشاءاللہ دعا کرے. اللہ رمضان کے اندر ہر روزہ کے اندر ہر روزے دار کی ایک دعا ضرور قبول فرماتا ہے, اپنے لیے, امت مسلمہ کے لیے دعا کرے, پورے دنیا کے اندر دنیا کے انسانوں کے لیے دعا کرے. اللہ تبارک تعالیٰ ہر ایک کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرماوے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. محترم عزیز سامعین, جس طریقے سے میں نے کہا تھا کہ آخر کے اندر انشاءاللہ روزانہ جو ہے ہم ایک منٹ قرآن پاک سیکھنے کے لیے وقت نکالیں گے, الفابٹ سیکھیں گے, تو آج جو ہمارا سبق ہے آج کا وہ چار حروف ہے انشاءاللہ. تو پہلا ہم پڑھتے ہیں یہ طا,
ذو عین غین، طو ذو عین غین، طو ذو عین غین، دوبارہ طو ذو عین غین. ایک مرتبہ دوبارہ ہم الف سے پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ. الف با تا فا جیم حا خا دال ذال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین، طا ظا عین غین. اللہ تبارک ہم تمام کو جو ہے قرآن پاک سیکھنے کی توفیق نصیب فرماوے، آپ بھی انشاءاللہ تلاوت کا اہتمام کرے، رات اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگے، اور انشاءاللہ یہ کوشش جیسے شروع میں عرض کیا گیا تھا کہ کوشش ہو کہ ایک اس رمضان کے اندر کم از کم آخری درجہ ہے کہ ایک قرآن ہمارا ضرور ختم ہو. اللہ تبارک تعالیٰ تمام کو جزائے خیر نصیب فرماوے. محترم عزیز سامعین، انشاءاللہ ہم ابھی مل کر دعا کریں گے. اگرچہ ہمارے مسجدیں جو ہے COVID-19 کورونا وائرس کی وجہ سے جو ہے بند ہے، یہ احتیاطی تدبیر کے اندر ہے، لیکن جو روزہ کے اندر ہم لوگ کا پریکٹس رہا وہ انشاءاللہ وہی رقم سے چلتے رہی، دعا کے اہتمام، گھروں کے اندر نمازوں کے اہتمام، تراویح کے اہتمام انشاءاللہ. تو ابھی ہم سارے مل کر جو ہے انشاءاللہ اجتماعی دعا کر لیں گے، پھر اس کے بعد جو آپ انفرادی اپنا جو دعا وغیرہ کرے اور افطاری کی تیاری کرے انشاءاللہ. اللہ تبارک جزائے خیر نصیب فرماوے. انشاءاللہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين. يا الله ہم سب کی پوری امت مسلمہ کی تمام چھوٹی بڑی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سارے اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، مولا تو اس سے معافی مانگتے ہیں، معافی کو پسند کرنے والے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. یا اللہ تیرے ذات کے علاوہ کوئی ذات نہیں جو معاف کر سکے، مولا تیرے در کے علاوہ کوئی در نہیں جہاں سے معافی مل سکے. یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. یا اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، مولا تو نے فضل فرمایا، یہ تیرا احسان ہم پر ہے کہ مولا تو نے ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا ہے. یا اللہ ہمارے آج کے روزہ کو قبول فرما، جو بھی کچھ کمی کو تو یا اللہ معاف فرما. یا اللہ جو کچھ ہم نے اپنے طاقت کے اعتبار سے کیا ہے یا اللہ اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرما، کرنے کے اندر کمی کو تو اللہ معاف فرما. یا اللہ اس مہینے کے اندر جتنے بھی تیرے وعدے ہیں روزے دار کے ساتھ وہ تمام وعدے ہمیں نصیب فرما. گھر میں ماں بہنوں کو جزائے خیر نصیب فرما. جن لوگوں نے جس بھی لائن سے افطاری کے اندر سحری کے اندر ایک دوسرے کو مدد کیا ہے، چاہے غریبوں کو مدد کے جس بھی لائن سے کیا، تمام کو جزائے خیر نصیب فرما. یا اللہ اس رمضان مبارک کی برکت سے موجودہ جو حالات پورے دنیا کے اندر وبا آیا ہے کرونا وائرس کی، یا اللہ عافیت کا معاملہ فرما، رحم و کرم کا معاملہ فرما. یا اللہ ہم پوری امت مسلمہ کی طرف سے استغفار کرتے ہیں، یا اللہ پورے امت کر سے معافی مانگتے ہیں. اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما. اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما اور ہم کرم کا معاملہ فرما. یا اللہ ہم سب کی امت مسلمہ کے مرحومین کے اللہ مغفرت فرما، جو بیمار ہے اسپتالوں میں گھروں پر تمام کو شفائے کامل نصیب فرما. جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا کہنا چاہتے تھے کہنے سکے، دعاؤں کے متوقع ہیں، یا اللہ ان تمام کی نیک حاجتوں کو جائز مقاصد کو پورا فرما. یا اللہ ہمارے دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقۃ الفطر میں قبول فرما. وجزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.